أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى في موضع آخر: ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون، فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين، واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. معزز السامعين، حاضرين مجلس اور دائس پر تشریف فرما معزز علماء کرام، اللہ رب العالمین کا شکر اور اس کا احسان ہے کہ ہم تمام کو اس مبارک مجلس کے اندر حاضری کا شرف بخشا. رب کریم سے دعا ہے کہ جس طرح اس نے اس مبارک مقام پر ہم تمام کو اکٹھا فرمایا، جنت الفردوس میں ہم تمام کو ایک ساتھ جمع فرمائے. آمین یا رب العالمین. محترم حضرات، اس سے پہلے کہ میں اپنی کوئی بات آپ کے سامنے رکھوں، بیٹھنے کے آداب میں سے ایک اہم ترین ادب، آداب مجلس، جس کا اہتمام صحابہ کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اور آپ کی مجالس میں کیا کرتے تھے، اس کی طرف میں اشارہ کرنا چاہتا ہوں. ان کے بیٹھنے کا طریقہ کیا ہوتا تھا؟ انضم بعضهم الى بعض، وہ لوگ ایک دوسرے سے مجلسوں کے اندر مل مل کر کے بیٹھا کرتے تھے. اگر ہم وہ برکت چاہتے ہیں، ہم وہ خیر چاہتے ہیں جو خیر رب کریم نے ہمارے ان اسلاف کو دیا، صحابہ کرام کو عطا فرمایا، تو ہمیں اپنا ظاہر بھی اور اپنا باطن بھی انہی کے جیسا بنانا چاہیے. کس طرح بیٹھنا چاہیے؟ مل مل کے بیٹھنا چاہیے، قریب قریب ہو کر کے بیٹھنا چاہیے، فاصلے دو لوگوں کے بیچ میں کم سے کم رہیں، اس طرح سے بیٹھنا چاہیے.
یہ مجلسوں کی برکت ہے. اللہ رب العالمین ہمارے ظاہر اور باطن دونوں کو ایک دوسرے کے ساتھ جوڑنے کی توفیق بخشے. بھائیو ایک آیت کریمہ میں نے یا چند آیتیں میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہیں, اسی کی روشنی میں چند باتیں پیش کرنے کی سعادت حاصل کرنا چاہتا ہوں. ہر شخص اس کائنات کے اندر نقل و حرکت میں رہتا ہے, چلتا پھرتا ہے, اٹھتا بیٹھتا ہے, پر چلنے کی رفتار اور اپنے مقاصد تک پہنچنے کی دوڑ بھاگ اور اس کے لیے مساعی اور کوششیں ایک جیسی نہیں ہوتی, الگ الگ ہوا کرتی ہیں. ہمیں کس طرح کے مقاصد کے لیے کیسی کوشش کرنی چاہیے اور کس طرح سے دوڑ بھاگ کرنی چاہیے, یہ ایک اہم سوال ہے. کچھ دنیاوی مقاصد ہیں, کچھ اخروی مقاصد ہیں, دونوں الگ الگ قسم کے مقاصد ہیں. انہیں حاصل کرنے کے لیے ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے جسم کو زندہ رکھنے کے لیے روزی حاصل کرنے کا ہمیں حکم دیا ہے. فرمایا فَمْشُوا فِي مَنَاكِبِهَا وَكُلُوا مِن رِزْقِهِ وَإِلَيْهِ النُّشُورِ هُوَ الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ ذَلُولًا فَمْشُوا فِي مَنَاكِبِهَا وَكُلُوا مِن رِزْقِهِ وَإِلَيْهِ النُّشُورِ. اس آیت کریمہ میں جو کہ سورہ ملک کی سورہ تبارک کی ایک عظیم الشان آیت ہے, اس میں رب کریم نے حکم دیا ہے روزے حاصل کرنے کے لیے ہم چلیں اور روزے کو حاصل کریں. فَمْشُو, مش چال, عام رفتار کو مشی کہا جاتا ہے. پیروں سے انسان چلتا ہے, اسی کو مشی کہا جاتا ہے. چل کر کے ہم اس مسجد میں آئے ہیں, یہ مشی. تو اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے روزی حاصل کرنے کے لیے چلنے کا ہمیں حکم دیا ہے. یہ ایک ٹارگیٹ ہے, ایک مقصد ہے جسے حاصل کرنے کے لیے ہمیں چلنا ہوگا. کیا اس کے علاوہ بھی دنیا میں اور مقاصد ہیں جس کے لیے ہمیں چلنا چاہیے؟ جی, اس کے علاوہ دنیا میں اور کچھ مقاصد ہیں جس کے لیے ہمیں کچھ کرنا ہوگا؟ علم حاصل کرنا, ماشاءاللہ. کچھ مقاصد ہیں, ذرا کھڑے ہو جائیے, ماشاءاللہ. کھڑے ہو کے بتائیے تاکہ لوگوں کو سنائی دے. تو اس میں کیا مقاصد ہیں؟ چلو پھرو, دیکھ سکو, عبرت حاصل کرنا. بارک اللہ فی. کوئی اور مقصد دنیا کے اندر؟ جی بھائی آپ بتائیے. دنیا میں ہم پیدا ہوئے ہیں, کیا اس زندگی میں کچھ مقصد ہے ہماری نگاہوں میں جسے ہم حاصل کرنا چاہتے ہیں, یا ایسے ہی صبح شام کر رہے ہیں؟ جی جی کھڑے ہو کے. جی نہیں, انل منکر. بارک اللہ فیک, جزاک اللہ, بہت بہترین, ماشاءاللہ. گرہیں کھلنے لگی. اور کوئی مقصد؟ ابھی کون سی نماز پڑھے ہیں آپ لوگ؟
ہاں کوئی مقصد بتائیں اس کی روشنی میں آیت کریمہ جو میں نے پڑھی ہے اس میں بھی کسی مقصد کا ذکر ہے اگر عربی زبان سے کچھ آشنائی ہو ہاں اللہ کی عبادت بارک اللہ فیکم ما خلقت الجن والانس الا ليعبدون اس لیے اللہ نے پیدا کیا ہے تاکہ اس کی عبادت اور بندگی کی جائے گویا کہ دنیا میں اللہ نے ہمیں کچھ مقاصد حاصل کرنے کے لیے پیدا کیے ہیں ایک مقصد کا میں نے ذکر کیا اور اس کے تعلق سے رب کریم نے اسے حاصل کرنے کے لیے ہمیں چلنے کا حکم دیا اس کا تذکرہ آیا ایک اور مقصد ہے جس کا اللہ رب العالمین نے ذکر کیا ہے اور اسے حاصل کرنے کا ہمیں حکم دیا ہے کہ کیسے حاصل کریں ابھی آپ نے سنا عبادت انہی عظیم الشان عبادتوں میں جس کے لیے اللہ نے ہمیں پیدا کیا ہے نماز ہے مغرب کی نماز ہم نے پڑھی ہے پنج وقتہ نمازیں اللہ نے ہمارے اوپر فرض کی ہیں لیکن اس کے لیے کیا الفاظ استعمال کیے ہیں سورہ جمعہ پڑھیے رب کریم فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعۃ فاسعوا الى ذکر اللہ کیا کہا فاسعوا الى ذکر اللہ چلنے کا نہیں چال بدل گئی روزی حاصل کرنا تھا تو کیسی چال تھی نارمل نارمل چال سے چلنا ہے ایک اور مقصد کا اللہ نے ذکر کیا جسے نماز ہے عبادات میں سے ایک عظیم الشان عبادت ہے اسے حاصل کرنے کے لیے رب کریم نے ہمیں حکم دیا کہ اسے حاصل کریں لیکن چال نارمل ہے یا اس سے ہٹ کر ہے ہاں اللہ نے فسعو کہا سعی اور مشی جلدی جلدی چلنے کو تیز رفتار چال کو سعی کہا جاتا ہے نارمل چال کو مشی کہتے ہیں اور اس سے بڑھ کر کے جو چال ہوتی ہے اس کو سعی کہا جاتا ہے یعنی یہ نارمل چال نہیں رہا یہ اس سے بڑھ کر کے ایک اور انسان کے پیروں کے حرکت میں تیزی آئے رفتار بڑھ جائے کیوں چال بدل کیوں گئی ایک جیسی چال دونوں کا کیوں نہیں اللہ نے ذکر کیا کیونکہ مقصد الگ الگ ہے دونوں ایک کا مقصد ہے روزی حاصل کرنا اور ایک کا مقصد ہے نماز کو پا لینا نماز کو حاصل کرنا دونوں الگ الگ مقاصد ہیں جو مقصد جتنا بڑا ہوگا چال اسی اعتبار سے بدلے گی یہ رب کے نزدیک کی بات ہے انسانوں کی بات ابھی نہیں کر رہا ہوں میں رب کریم کیا چاہتا ہے یہ اس کی بات ہو رہی ہے ہدف جتنا عظیم الشان ہوگا ہدف جتنا بڑا ہوگا جتنا عظیم ہوگا چال بھی اسی اعتبار سے عظیم تر ہوتی چلی جائے گی کیا اس کے علاوہ بھی کوئی ہدف ہے آنکھ بند ہونے سے پہلے کیا اور کوئی ہدف ہے جو ہمیں حاصل کرنے کا حکم دیا گیا قرآن مجید میں ہاں کسی بھائی نے کہا علم حاصل کرنا بارک اللہ فیک ماشاء اللہ سکوت توڑا ہاں جی توحید پر قائم رہنا ایک عظیم الشان مقصد توحید پر قائم رہنا ایک اور مقصد ہے جو قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے ذکر فرمایا ہے اور اسے حاصل کرنے کے لیے ہمیں ابھارا ہے اور چال بدلی ہے اور وہ ہے اللہ رب العالمین کی رضا حاصل کرنا
آخرت کی کامیابی کو پا لینا، آخرت کی کامیابی حاصل ہو جائے، کیا یہ ہمارا مقصد نہیں ہے دنیا کی زندگی کا؟ ہماری جو کوششیں اور محنتیں ہیں، کیا ہم نہیں چاہتے ہمارا رب ہم سے راضی ہو جائے؟ چاہتے ہیں کہ نہیں چاہتے؟ ایک عظیم الشان مقصد ہے. آئیے ذرا دیکھیں قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے اسے حاصل کرنے کے لیے کس طرح کی چال کا تذکرہ کیا ہے. فرمایا، یا آپ فرمائیں گے، وسارعوا الى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والارض اعدت للمتقين. کیا فرمایا اللہ نے؟ وسارعوا الى مغفرة من ربكم، اے لوگو اللہ رب العالمین کی بخشش کو حاصل کرنے کے لیے جلدی کرو. کتنا جلدی کرو؟ کہ جتنے لوگ چل رہے ہیں اس میدان کے اندر، کائنات کے اندر پیدا ہونے کے بعد سے، وفات بعد سے لے کر کے وفات سے پہلے تک، ان سب میں آپ سب سے آگے ہو جاؤ. ہر کوئی بھاگ رہا ہے اور اپنے اس مقصد تک پہنچنے کی کوشش میں لگا ہوا ہے، اور اس کی الگ اپنی خود کی چال ہے، پر یاد رہے آپ سے کوئی آگے نہ جانے پائے. رب کریم نے اس آیت کریمہ میں اس بات کا حکم دیا ہے. اب آپ بتائیے کہ یہ چال کون سی ہے؟ کیا وہی ہے جس کا اس سے پہلے تذکرہ کیا گیا، یا اس سے ہٹ کر کے ہے؟ ہٹ کر ہے، ہٹ کر ہے، یا ایک جیسے ہے، یا تینوں الگ ہے؟ لوگ نماز پڑھنے کے لیے آتے ہیں، اور ہم بھی نماز پڑھنے کے لیے آتے ہیں، تاکہ اللہ رب العالمین ہم سے راضی ہو جائے. کسی کو تکبیر تحریمہ ملتی ہے، کسی کی پہلی رکعت فوت ہو جاتی ہے، اور کسی کی اکثر رکعات فوت ہوتی ہیں، اور کسی کی جماعت ہی فوت ہو جاتی. یہ سارے لوگ رب کی رضا کو پا لینے کے لیے کوشش کر رہے ہیں، پر ان میں آگے کون گیا؟ کون آگے ہے؟ بولیے، ذرا بولیے، منہ کھولیے. تکبیر تحریمہ جو شخص پا لیا، وہ سب سے آگے ہے. کیا آپ نہیں چاہتے ہیں کہ اللہ آپ سے راضی ہو جائے، اور آپ بھی سارے دوڑ لگانے والے اور حاصل کرنے والے لوگوں کی فہرست میں سب سے آگے ہو جائیں؟ نہیں چاہتے آپ؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا طریقہ ہمیں سکھایا ہے. اس فہرست میں ہمارا نام پیچھے نہ رہے. کیا ان تینوں کے علاوہ کائنات میں اور بھی چیزیں ہیں جسے حاصل کرنے کے لیے ہمیں ابھارا گیا ہو؟ زور دیجئے، ذہن پر زور دیں. کیا ہے؟ علم حاصل کرنے کے لیے. بارک اللہ فیک، ماشاء اللہ. ہاں، مسکین کو کھانا کھلانا، جزاک اللہ خیر. نبی کی شفاعت، الحمدللہ. یہ سارے وہ خیر کے کام ہیں جس سے آپ کی آخرت سنورنے والی ہے. آپ کی آخرت جس کی کامیابی آپ چاہتے ہیں، یہی وہ کام ہیں جنہیں اپنانے کے بعد اللہ آپ سے راضی ہو جائے گا، اور آپ کی آخرت کامیاب ترین ہوگی. اور کوئی مقصد؟ اسی آیت میں ذکر ہوا جو ابھی میں نے پڑھی ہے، وہ جنت عرضها السماوات والارض. کیا اس کے علاوہ بھی کچھ ہے؟
بہت بڑی نعمت ابھی باقی ہے. یہ بھی نیکیوں میں سے ایک نیکی ہے کہ جسے کرنے کے بعد اللہ ہم سے راضی ہوگا اور ہمیں جنت کا مہمان بنائے گا. یہ انہی میں سے ایک بہت بڑی نعمت ہے جو ہر مومن کی تمنا ہے. احسن تبارک اللہ فیک. تعال فضل فضل آئیے آئیے, آپ کے لیے انعام. جزاک اللہ خیر. ماشاء اللہ ماشاء اللہ, اللہ عز خیر. ماشاء اللہ جزاک اللہ خیر. ماشاء اللہ نفع اللہ بک, نفع اللہ بک. ماشاء اللہ, اللہ ہم سب کو ان خوش نصیب لوگوں میں سے بنائے. رب کریم کا دیدار, کس کا دیدار؟ اللہ کا دیدار. یہ دیدار جس شخص کو نصیب ہو جائے, ساری سعادتیں سمٹ کر کے اس کی گود میں رب کریم بخش دیتا ہے, اور ان سب سے بڑھ کر کے یہ عظیم الشان نعمت اسے عطا کرتا ہے. اللہ ہم سب کو اس کا اہل بنائے, اس راستے پر چلنے کی توفیق بخشے. پر اس کے لیے کچھ دلیل چاہیے. بات تو بہت زبردست آپ نے بتائی ہے اور پرفیکٹ بتائی ہے, اس کے لیے دلیل چاہیے. اس کے لیے کچھ دلیل چاہیے. احسن تبارک اللہ فیک. آیت کریمہ میں زیادہ سے مراد اللہ رب العالمین کا دیدار ہے, پر جو موضوع ہے یا جس موضوع کو میں نے چھیڑا ہے کہ اسے حاصل کرنے کے لیے ہمیں کرنا کیا ہے, یہ تو نعمت ہے, اس نعمت کو ہمیں پا لینے کے لیے کچھ کرنا ہے. پہلی نعمت جس کا تذکرہ کیا گیا, اس کے لیے ہمیں کیا کرنا تھا؟ آیت بتائیے, فامشو فامشو. دوسری نعمت جس کا اللہ نے تذکرہ کیا, جسے حاصل کرنے کے لیے ہمیں, فسعو فسعو الی ذکر اللہ. اور تیسری نعمت, وسارعو, آگے بڑھنا ہے. چوتھی نعمت, اسے حاصل کرنے کے لیے ہمیں کیا کرنا ہے؟ چوتھی نعمت جو رب کریم کا دیدار ہے, اسے حاصل کرنے کے لیے ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ تنافس سارعو کے اندر داخل ہے. سارعو ہی کا مفہوم ہے تنافس. کئی جگہوں پر اللہ رب العالمین نے ذکر کیا ہے. ایک جگہ فرماتا ہے رب کریم, ففرو, سورہ زاریات, ففرو اللہ, ففرو اللہ, انی لکم منہ نذیر و بشیر, یا نذیر مبین. ففرو اللہ, اللہ رب العالمین کی طرف چل کے نہیں آنا ہے, بھاگ کے آنا ہے, دوڑتے ہوئے آنا ہے. ففرو اللہ, لوگو بھاگو. کہاں بھاگنا ہے؟ کہاں بھاگنا ہے؟ اللہ کی طرف. کدھر بھاگ کے جانا ہے؟ کدھر جانا ہے بھاگ کے؟ اللہ کی طرف. ففرو اللہ, جگہ جگہ آپ کو قرآن میں ملے گا. اور جب کسی کے موت کی خبر ہم سنتے ہیں تو کہتے ہیں وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ, رب کی طرف ہم بھی جانے والے ہیں. اللہ ہمیں کہتا ہے بھاگ کر آؤ. رب کی طرف آ رہے ہو, بھاگ کر آؤ. عام لوگوں کی طرف آپ نہیں آ رہے ہو. کائنات کا جو خالق و مالک ہے, اس ذات کی طرف آپ, اس ذات کی طرف آپ کی رفتار ہے. چل کر کے نہیں,
نارمل یا تیز رفتار سے چال میں نہیں کتنی آپ کے اندر طاقت ہے پوری طاقت آپ صرف کر دو اور صرف کر کے بھاگتے ہوئے رب کریم کے پاس پہنچو ففروا الی اللہ اسی لئے کہتے ہیں من اللہ الی اللہ ہماری بھاگ کہاں سے کہاں تک ہے ہماری بھاگ کہاں سے کہاں تک ہے ہماری دوڑ کہاں سے کہاں تک ہے اللہ سے اللہ تک بارک اللہ فیک کہاں سے کہاں تک اللہ سے اللہ سے بولیے نا زبان سے بولیے اللہ سے اللہ تک کیا معنی ہے اس کا اللہ سے اللہ تک ہماری یہ دوڑ بھاگ ہماری یہ کوششیں ہماری یہ محنتیں اللہ سے اللہ تک ہیں مطلب کیا ہے اس کا ہاں تقوی کہہ رہے ہیں تقوی جی آپ بتائیں کیا معنی ہے اس کا دل لگا کے بتائیے تھوڑا کھڑے ہو کے کھڑے ہو کے رضائے الہی اللہ سے اللہ تک ہماری یہ دوڑ بھاگ ہے اس کا ایک معنی آنا چاہیے کلیئر کٹ واضح جی بارک اللہ فیک سورہ فاتحہ میں اس کا ذکر ہے احسنت ایاک نعبد و ایاک نستعین لیکن مطلب بتائیے اس کا اس کو ہمیں سمجھنا چاہیے اس کو ہمیں کلیئر طور پر ذہن میں بٹھانا چاہیے اللہ سے اللہ تک لا حول ولا قوة الا باللہ لا حول ولا قوة کیا انسان کچھ کر سکتا رب کی مدد کے بغیر کر سکتا نہیں کر سکتا کچھ بھی دم نہیں انسان کے اندر اگر رب کریم کا کرم اور اس کی مدد شامل حال نہ ہو ہم بول نہیں سکتے دیکھ نہیں سکتے چل نہیں سکتے مؤذن کی اذان کی آواز کانوں سے سنتے ہیں جب وہ کہتا ہے آؤ نماز کی طرف تو ہم کیا کہتے ہیں کیا کہتے ہیں بولیے زور سے لا حول ولا قوة الا باللہ نہیں اے اللہ میرے پاس اپنی کوئی قوت طاقت نہیں نہ ظاہری قوت نہ معنوی قوت نہ دل پر اور نہ ہی جسم پر ہمارا کوئی اختیار نہیں ہے اگر تیری مدد شامل حال نہ ہو ظاہر سے اٹھ بیٹھ نہیں سکتے رکوع سجدہ قیام کچھ نہیں کر سکتے زبان سے بول نہیں سکتے اور دل لگا کر کے محبت سے اپنائیت سے شوق سے تیری عبادت اور بندگی تب ہی کر سکتے ہیں جب تیری مدد شامل حال ہو جائے اس کے بغیر کر سکتے شروع رب سے اسی لئے تو ہم بسم اللہ پڑھتے ہیں بسم اللہ کیوں کہتے ہیں ہر کام سے پہلے ہمیں بسم اللہ کہنا چاہیے کہنا چاہیے کیوں کہنا چاہیے کیونکہ رب کے مدد کے بغیر ہمارا ہم مسلم ہیں مسلم کا کوئی بھی عمل رب کی مدد کے بغیر یہ اس کا عقیدہ ہے اور اسی احساس اور شعور سے وہ اپنا سارا کام انجام دیتا ہے رب سے یہ اس کا کنکشن ہے عظیم تعلق ہے اسی احساس کے ساتھ وہ اپنی حرکت اور عمل کے اندر آگے بڑھتا ہے اسی احساس کے ساتھ
کہ اللہ ہماری شروعات بھی اور ہمارا اختتام بھی تیری ہی ذات کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، تجھ سے تجھ تک. ایاک نعبد و ایاک نستعین، یعنی اے اللہ ہم تجھ سے مدد چاہتے ہیں کہ ہم کر سکیں کچھ، کچھ ایسا کر سکیں جو تجھ کو راضی کر سکے، کچھ ایسا کر سکیں کہ جس سے ہماری دنیا اور آخرت بن سکے، جس سے ہم اس قابل ہو سکیں کہ تو ہمیں عظیم نعمتوں کا اہل بنائے. ہم یہ مانگتے ہیں اللہ رب العالمین سے ہر روز. یہ کل کتنی باتیں ہو گئیں؟ چار باتیں ہو گئیں. چار عظیم الشان کام ہیں اس کائنات کے اندر، جسے حاصل کرنے کے لیے قرآن مجید ہمیں آگے بڑھنے کا حکم دیتا ہے، پر آگے بڑھنے کا سسٹم بھی ہم کو بتا رہا ہے. اب ذرا پلٹ کر کے ہم اپنی زندگی کو دیکھیں کہ کیا ہم نے سسٹم کو باقی رکھا ہے یا ہم نے نیا سسٹم بنا لیا ہے. سسٹم برقرار ہے جو رب کریم ہمیں نے قرآن مجید میں دیا ہے، یا ہم نے خود کا اپنا سسٹم اختیار کیا ہے؟ سب سے زیادہ انسان تیز رفتاری کے ساتھ کسی چیز کو حاصل کرنے کے لیے اگر آگے بڑھتا ہے تو یہ وہ چیز ہے جس کے لیے نارمل چال کا اللہ نے حکم دیا تھا، ایسا نہیں ہے؟ ذرا بولیے، کچھ لگے کہ ہاں بات کانوں اور دلوں تک پہنچ رہی ہے، کیا ایسا نہیں ہے؟ ایسا ہی ہے. کیا اس کو بدلنے کی ضرورت نہیں ہے جو ہماری حالتیں ہیں؟ قرآن مجید کے موافق، رب کریم کی رضا کے موافق اس کو بنانے کے لیے کیا ہمیں ان اصولوں کی ضرورت نہیں ہے؟ بے شک ضرورت ہے، ہمیں اس کے لیے کوششیں کرنی چاہیے. اور جب ہم یہ کوششیں کریں گے تو ہمارے راستے میں بڑی ساری الجھنیں آئیں گی، بڑی ساری تکلیفیں آئیں گی. ایسا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب قدم اٹھایا تو آپ کی زندگی میں بہت کچھ تکلیفیں آئیں، اور اتنی آئیں کہ آپ دل برداشتہ بھی ہو گئے بعض حالات میں، پر رب کریم نے اپنا کرم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کیا، آپ کو تسلی آمیز کلمات بخشے. آیت کریمہ یا آیات کریمہ جو میں نے پڑھی ہیں اس میں آپ کو تسلی دی گئی ہے. کہا گیا وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ، اللہ فرماتا ہے ہم یقیناً جانتے ہیں، وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ، کہ آپ کا سینہ تنگ ہو رہا ہے. کس چیز کی وجہ سے؟ لوگوں کی باتوں کی وجہ سے. لوگ آپ کے تعلق سے بہت کچھ بول رہے ہیں، بہت کچھ کہہ رہے ہیں، آپ کے پیچھے بہت تبصرے ہوتے ہیں. ہر شخص کو جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت پر چلنا چاہتا ہے وہ اس ضابطے کو ذہن نشین رکھے، اگر کچھ کرے گا تو لوگوں کے تبصرے ہوں گے، اور اچھا کرے گا تو زیادہ ہوں گے. رب کریم نے ان آیات کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دیتے ہوئے فرمایا ہمیں معلوم ہے کہ آپ کا سینہ لوگوں کی باتوں کو سن سن کر کے دکھی ہے، درد سے بے چین ہے، کراہ رہا ہے آپ کا دل. انک یضیق صدرک بما یقولون، کبھی وہ کہتے ہیں جادوگر ہے، کبھی کہتے ہیں جھوٹا ہے، کبھی کہتے ہیں شاعر ہے، پاگل ہے، دیوانہ ہے وغیرہ. جو ان کی زبان میں آتا ہے وہ سب کچھ آپ کے تئیں، آپ کو دکھ پہنچانے کے جو بھی راستے ان کو ملتے ہیں
قولا وعملا پیچھے نہیں ہٹتے ہو، نہ وہ پیچھے ہٹے ہیں نہ ان کی ذریت پیچھے ہٹے گی، نہ وہ پیچھے ہٹے نہ ان کی نسلیں پیچھے ہٹنے والی ہیں، اور نہ آپ کے نبی محترم اس سے بچ سکے ہیں نہ آپ بچنے والے ہیں. راستہ واضح ہے. وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدُرُكَ بِمَا يَقُولُونَ، لیکن راستہ کیا ہے تسلی کا؟ سکون کیسے ہمیں حاصل ہوگا؟ کام جاری رہے اور تسلی ہمیں حاصل رہے. آگے رب کریم نے اس کا واضح انداز میں اس کا حل ذکر کر دیا ہے. کیا فرمایا؟ فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ حِينَ تَقُومُ، فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ، فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَكُمْ مِنَ السَّاجِدِينَ. رب کی حمد بیان کرنی ہے، اس کی تسبیح بیان کرنی ہے. سبحان اللہ، الحمدللہ، اور سجدہ کرنا ہے اور عبادت کرنی ہے، یہ سارے کام کرنے ہیں. اور کب کب یہ کرنا ہے؟ فرمایا اللہ رب العالمین وَاصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ، وَاصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ قَبْلَ طُلُوعِ الشَّمْسِ وَقَبْلَ الْغُرُوبِ، قَبْلَ طُلُوعِ الشَّمْسِ وَقَبْلَ الْغُرُوبِ. یہ جو تسبیح بیان کرنی ہے رب کریم کی، یہ سورج نکلنے سے پہلے اور سورج ڈوبنے سے پہلے. کیا مطلب؟ صبح و شام کے اذکار کا اہتمام کریں، صبح و شام کے اذکار کا، صبح و شام کے اذکار کا اہتمام کریں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ ڈٹ کر اپنے مقصد سے جڑے رہیں اور پیر آپ کا کمزور نہ ہونے پائے، تو یہ طاقت اور یہ انرجی آپ کو حاصل ہوتی رہنی چاہیے، جو اسی راستے سے حاصل ہوگی. وَمِنَ اللَّيْلِ، رات میں بھی. رات کا وقت بہت سہانا ہے اس کام کے لیے. رات کے وقت کو خالی نہیں چھوڑنا، خاص طور سے سونے کے وقت، اٹھنے کے وقت. وَأَدْبَارَ السُّجُودِ، اور نمازوں کے بعد بھی اذکار کا اہتمام کریں. کتنا واضح رب کریم ایک ایک چیز کو سمجھاتا ہے لوگوں کو، واضح طور پر لوگوں کو بتاتا ہے کیسے کیسے کیا کرنا ہے. اس تعلق سے اور بھی آیات ہیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ بھی اس تعلق سے بے شمار ہیں. اس تفصیل میں جانا مقصود نہیں ہے، یاد دلانا مقصود ہے کہ ہم اگر اپنے زخموں پر مرہم لگانا چاہتے ہیں، اپنے دلوں کو طاقتور بنانا چاہتے ہیں، اپنے آپ کو اس قابل رکھنا چاہتے ہیں کہ اپنے عظیم ترین مقاصد سے ہماری نگاہیں ہٹنے نہ پائیں، تو ان کے بغیر، ان چیزوں کے بغیر یہ ممکن نہیں ہے. دنیا کی طاقتیں آپ کو پھر کبھی کمزور نہ کر سکیں گی. آپ ہمیشہ طاقتور ہو کر کے آگے ہی آگے کی طرف بڑھتے رہیں گے اگر ان کا اہتمام کرتے رہے. وَكُم مِّنَ السَّاجِدِينَ وَعَبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ، آپ کی روح میں، آپ کے خون کے رفتار کے اندر یہ چیز داخل اور شامل ہو جائے، رب کریم کا نام، اس کا ذکر، اس کا شکر، اس پر صبر، اس کی عبادت، اس کی بندگی، یہ آپ کی زندگی کا عظیم الشان مشن بن جائے. رب کریم ہم سب کو خیر و خوبی کے ساتھ اس زندگی کو گزارنے کی توفیق بخشے.
اور جب تک ہم دنیا کے اندر رہیں اللہ رب العالمین کی عبادت اور بندگی کرتے رہیں اور اسی پر اللہ رب العالمین ہم سب کا خاتمہ فرمائے. جزاکم اللہ خیرا وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.